بڑی توجہ طلب بات. ایک بادشاہ اس کو شکار کا بڑا شوق ہے. اس نے چند سپاہی ساتھ لیے, سات شکاری کتے لیے. وہ شکار کے لیے نکلتا ہے, جنگل میں جاتا ہے. اس کی نظر ایک ہرن پر پڑتی ہے. بڑی توجہ, میں جب سے آیا ہوں چپ ہی بیٹھا ہوں. جو میں نے پڑھا اس لحاظ سے میں چپ ہی بیٹھا ہوں. بڑی توجہ احباب کی. اس کو شکار کا شوق ہے. سات چند سپاہی لیے, سات شکاری کتے لیے. وہ شکار کے لیے نکلا. جب جنگل میں پہنچا اس کی نظر ایک ہرن پر پڑتی ہے. وہ شکاری کتے کو حکم دیتا ہے. شکاری کتا اس ہرن کے پیچھے اور بادشاہ بھی اس کے پیچھے پیچھے. اب جو ہرن ہے وہ اپنی جان بچانے کے لیے آگے دوڑ رہا ہے. شکاری کتا پیچھے پیچھے دوڑ رہا ہے. اتنے میں ہرن کی نظر ایک قبر پر پڑتی ہے. وہ قبر کوئی عام قبر نہیں, وہ قبر اللہ کے ولی کی, مولا علی کی ہے. توجہ عوام توجہ, ذرا جاگیے گا. وہ قبر مولا علی کی ہے. کتا ایسے دوڑتا رہا ہے, آگے ہرن ہے. قبر ایسے ہے جو ہرن ہے, ہرن ساتھ جگ کے لگ جاتا ہے قبر کے. اتنے میں کتا پیچھے سے رک جاتا ہے. جب کتا رک جاتا ہے بادشاہ بھی پیچھے سے پہنچتا ہے. بادشاہ جب یہ منظر دیکھتا ہے, بادشاہ کتے کو حکم دیتا ہے کہ ہرن سامنے ہے, اس کو پکڑتا کیوں نہیں. لیکن کتا آگے نہیں جاتا. کتا آگے نہیں جاتا. کتا آگے توجہ رکھیے گا. کتا آگے نہیں جاتا. بادشاہ اسے مارتا ہے. بادشاہ کہتا ہے کہ سامنے ہرن ہے, پکڑتا کیوں نہیں. کتا باپ پروردگار کی بارگاہ میں عرض کرتا ہے, مولا مجھے قوت گویائی عطا کر, مجھے بولنے کی طاقت عطا کر تاکہ میں بول کے بتا سکوں میں آگے جاتا کیوں نہیں. اتنے میں بادشاہ پھر سے مارتا ہے. کتا پھر عرض کرتا ہے, مولا مجھے قوت گویائی عطا کر, مجھے بولنے کی طاقت عطا کر. اتنے میں بادشاہ پھر کتے کو مارتا ہے. کتا پھر عرض کرتا ہے, اے پاک پروردگار مجھے قوت گویائی عطا کر, مجھے بولنے کی طاقت عطا کر. اتنے میں رب کائنات کتے کو قوت گویائی عطا کرتا ہے, بولنے کی طاقت عطا کرتا ہے. کتا بول کے کہتا ہے بادشاہ سلامت, کتے مزارہ دے نہیں جانے. اللہ جانے کون سمجھے گا, کون بولے گا, پتہ نہیں. کتنے سن دے ہو تو کی سن دے ہو. کتا بول کے کہتا ہے بادشاہ سلامت, کتے مزارہ دے.